اور ایک جگہ کیا فرمایا اللہ نے, فمن عفا واصلح فاجره على الله, وہ لوگوں سنو جو ذرا ذرا سی بات پر ہم اور آپ منہ بنا لیتے ہیں, ذرا ذرا سی بات پر دوسروں سے ناراض ہو جاتے ہیں, ذرا ذرا سی بات پہ ہم اور آپ اختلافات کا شکار ہو جاتے ہیں, ذرا ذرا سی بات پر ہم اور آپ کئی مہینوں تک بلکہ برسوں تک ہم اور آپ بات چیت بند رکھتے ہیں. اللہ نے کیا فرمایا, فمن عفا واصلح فاجره على الله, جو بندہ معاف کر دے, کسی نے آپ کے تعلق سے غلطی کر دی, آپ نے اسے معاف کر دیا, کسی نے آپ کو, آپ کے اپنے رشتہ دار نے, آپ کے اپنے سگے نے, آپ کے اپنے خاندان کے فرد نے, آپ کو اپنی بچی کے اپنے بچے کی شادی میں پوچھا نہیں, آپ کو نظر انداز کر گیا, آپ کو فراموش کر گیا, تو اب آپ کو کیا کرنا ہے, اسے ناراض نہ ہو, آپ اسے غصہ نہ ہو, اس بات کا وعدہ نہ کرے کہ آئندہ میں بھی اس کو نہیں پوچھوں گا, اپنے یہاں کسی فنکشن میں اس کو بلاؤں گا نہیں, اس طریقے کی باتیں نہ کریں. فمن عفا, جو کسی کو معاف کر دے, واصلح, اور صلح و مصالحت کر لے, اس کے پاس جائے, اس سے خوش دلی کے ساتھ ملاقات کرے, ہسمکھ چہرے کے ساتھ ملاقات کرے, اس سے محبت کے ساتھ پیش آئے, اپنے ہاں اسے دعوت دے, بلائے اور اس کی خوشیوں میں یا اپنی خوشیوں میں اسے شریک کرے. تو اللہ نے کیا فرمایا, فاجرہ علی اللہ, جو بندہ یہ کام کرتا ہے اللہ رب العالمین کے ذمے ایسے بندے کا اجر ہے, اللہ ایسے بندے کو اپنے ہاتھ سے اجر و ثواب سے نوازے گا. کتنی بڑی چیز ہے, آپ کسی کو معاف کر دیں, آپ کسی کو درگزر کر دیں, آپ کسی کی غلطی کو بھول جائیں, فراموش کر دیں, آپ اسے معاف کر دیں, اللہ کے ذمے آپ کا اجر ہے, اللہ اپنے ہاتھوں سے آپ کو اجر و ثواب سے نوازے گا. آپ تصور کر لیں کہ اللہ کتنا آپ کو نوازے گا, آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. اور کیا فرمایا, انہو لا یحب الظالمین, اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا. ہوتا کیا ہے, کسی نے ہمارے تعلق سے غلطی کر دی, کوہنی لگ گئی اس کی, یا پاؤں پہ پاؤں پڑ گیا, اب ہم غصے میں آئے, تیش میں آئے, ہم نے اسے دو تھپڑ تین تماچے مار دیے, اسے گالی دے دی, برا بھلا کہہ دیا, اور اس کے خاندان کے لوگوں تک پہنچ گئے, کیا ہوا, ظلم ہے, یہ ظلم ہے. آپ نے معاف بھی نہیں کیا, آپ نے ایک کا بدلہ صرف ایک نہیں لیا, وہ بھی اس نے غلطی سے کیا تھا, اس نے جان بوجھ کر آپ کے اوپر اپنا پاؤں نہیں رکھا, اس کی کوہنی جان بوجھ کر آپ کو نہیں لگی, غلطی سے لگ گئی, آپ نے ایک کا بدلہ ایک نہیں لیا بلکہ دو تین چار تک پہنچ گئے, گالیوں سے بھی آپ نے نوازا, اس کے خاندان کے افراد تک پہنچ گئے, آپ ظالم بن گئے, وہ بندہ مظلوم بن گیا, اور اللہ نے فرمایا انہ لا یحب الظالمین, اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا, اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا.